نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعدها من بعد والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محرما فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون صدق الله العظيم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اللہ نے آدم اور نوح اور آل ابراہیم اور آل عمران علیہم السلام اجمعین کو تمام دنیا والوں پر ترجیح دے کر اپنی رسالت کے لیے منتخب کیا تھا. یہ ایک سلسلے کے لوگ تھے جو ایک دوسرے کی نسل سے پیدا ہوئے تھے. اللہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. وہ اس وقت سن رہا تھا جب عمران کی عورت کہہ رہی تھی کہ میرے پروردگار میں اس بچے کو جو میرے پیٹ میں ہے تیری نظر کرتی ہوں. وہ تیرے ہی کام کے لیے وقف ہوگا. میری اس پیشکش کو قبول فرما. تو سننے اور جاننے والا ہے. پھر جب وہ بچی اس کے ہاں پیدا ہوئی تو اس نے کہا مالک میرے ہاں تو لڑکی پیدا ہو گئی ہے. حالانکہ جو کچھ اس نے جنا تھا اللہ کو اس کی خبر تھی اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا. خیر میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا ہے اور میں اسے اور اس کی آئندہ نسل کو شیطان مردود کے فتنے سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. آخر کار اس کے رب نے اس لڑکی کو بخوشی قبول فرما لیا. اسے بڑی اچھی لڑکی بنا کر اٹھایا اور زکریہ کو اس کا سرپرست بنا دیا. زکریہ علیہ السلام جب کبھی اس کے پاس محراب میں جاتے تو اس کے پاس کچھ نہ کچھ کھانے پینے کا سامان پاتے. پوچھتے مریم یہ تیرے پاس کہاں سے آیا ہے؟ وہ جواب دیتی اللہ کے پاس سے آیا ہے. اللہ جسے چاہتا ہے بے حد و حساب رزق دیتا ہے. یہ حال دیکھ کر زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا پروردگار
اپنی قدرت سے مجھے نیک اولاد عطا کر، تو ہی دعا کا سننے والا ہے۔ جواب میں فرشتوں نے آواز دی جبکہ وہ محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ اللہ تجھے یحییٰ کی خوشخبری دیتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے ایک فرمان کی تصدیق کرنے والا بن کر آئے گا، اس میں سرداری اور بزرگی کی شان ہوگی، کمال درجے کا ضابط ہوگا، نبوت سے سرفراز ہوگا اور صالحین میں شمار کیا جائے گا۔ زکریا علیہ السلام نے کہا، پروردگار میرے ہاں لڑکا کیسے پیدا ہوگا، میں تو بہت بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بھی بانجھ ہے۔ جواب ملا، ایسا ہی ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ عرض کیا، مالک پھر کوئی نشانی میرے لیے مقرر فرما دے۔ کہا، نشانی یہ ہے کہ تم 3 دن تک لوگوں سے اشارے کے سوا کوئی بات چیت نہ کرو گے، اس دوران میں اپنے رب کو بہت یاد کرنا اور صبح اور شام اس کی تسبیح کرتے رہنا۔ پھر وہ وقت آیا جب مریم علیہ السلام سے فرشتوں نے آ کر کہا، اے مریم، اللہ نے تجھے چن لیا اور تجھے پاکیزہ کیا اور تمام دنیا کی عورتوں پر تجھے ترجیح دے کر اپنی خدمت کے لیے چن لیا۔ اے مریم، اپنے رب کی تابع فرمان بن کر رہ، اس کے آگے سر بسجود ہو، اور جو بندے اس کے حضور جھکنے والے ہیں ان کے ساتھ تو بھی جھک جا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم تم کو وحی کے ذریعے سے بتا رہے ہیں، ورنہ تم اس وقت وہاں موجود نہ تھے جب ہیکل کے خادم یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ مریم کا سرپرست کون ہو اپنے اپنے قلم پھینک رہے تھے، اور نہ تم اس وقت حاضر تھے جب ان کے درمیان جھگڑا برپا تھا۔ سورت آل عمران، اس میں اللہ تعالیٰ ایک عورت کا واقعہ بیان کرتے ہیں جو دراصل ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے کہ عورت دین کا کام کیسے کرتی ہے، اور عورت کیسے چنی جاتی ہے، اور ایک صالح معاشرے کی تعمیر اور تشکیل میں عورت کا کردار کیا ہے۔ یہاں پر ابتدا میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین۔ اللہ نے چن لیا کس کو؟ آدم علیہ السلام کو، نوح علیہ السلام کو، آل ابراہیم کو اور آل عمران کو، ساری دنیا والوں پر، علی العالمین سب جہان والوں پر۔ اللہ نے چن لیا کس کام کے لیے؟ چن لیا لوگوں کی اصلاح کے کام کے لیے، چن لیا لوگوں کی ہدایت کے کام کے لیے، چن لیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ کیوں چنے گئے تھے، اور جو لوگ چنے جاتے ہیں وہ کیوں چنے جاتے ہیں؟ یہ اعزاز چند لوگوں کو ہی کیوں ملتا ہے؟ تو آپ دیکھیے کہ یہ اعزاز بیٹھے بٹھائے نہیں مل جاتا، اس کے پیچھے انسان کی کوئی نہ کوئی نیکی اور کوئی نہ کوئی قربانی ہوتی ہے۔ اس انسان کے اندر ایسی صلاحیت، ایسا شوق، ایسی دین کی محبت اور لگن ہوتی ہے، کیونکہ اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ تم ایک قدم میری طرف آؤ اور میں 10 قدم تمہاری طرف آؤں گا، تم چل کر آؤ اور میں دوڑ کر آؤں گا۔ لیکن اگر کوئی شخص اللہ سے منہ موڑ لے، اللہ تعالی کی طرف توجہ نہ کرے، اس بادشاہ کائنات سے منہ پھیر لے، تو پھر اللہ بھی اسے منہ پھیر لیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو نہیں چنتا۔ نیکی نیکی کو جنم دیتی ہے، نیکی سے نیکی پھوٹتی ہے۔ جب انسان ایک نیکی کرتا ہے تو اگلی کی طرف قدم بڑھتا ہے، اور اگر انسان گناہ کرتا ہے تو دل پہ سیاہ نقطہ لگتا ہے، توبہ نہیں کرتا تو وہ نقطہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے، اور حتیٰ کہ دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور جب دل سیاہ ہو جاتا ہے تو پھر کسی نیکی کے کام میں دل ہی نہیں لگتا۔ اس لیے ہم ان سب ہستیوں کی خصوصیات دیکھیں گے کہ ان کو اللہ نے چنا، کیا یہ خصوصیت ہمارے اندر ہے کہ اللہ ہم کو بھی چن لے، ہم سے بھی یہ کام لے لے، اور ہم بھی دین کے کسی کام میں آ جائیں؟ پہلی چیز، ان اللہ اصطفى آدم۔ آدم علیہ السلام کی سب سے بڑی خوبی کیا تھی، ان کا سب سے بڑا کام کیا تھا؟ کہ جب ان سے بھول ہوئی، خطا ہوئی، وہ جنت کا پھل جس سے منع کیا گیا تھا کھا بیٹھے، اور اللہ تعالیٰ جب ناراض ہوئے کہ تم نے ایسا کیوں کیا، تو فوراً پلٹ آئے، توبہ کر لی، اپنی غلطی مان لی،
ولذ قال ربنا ظلمنا انفسنا، اے اللہ ہم نے اپنی جان پر ظلم کیا، اگر تو ہم کو معاف نہیں کرے گا، ہم پر رحم نہیں کرے گا تو ہم ضرور نقصان اٹھا جائیں گے. ہم سب بھی اپنے آپ پر غور کریں کہ ہم سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو ہم ماننے کو تیار ہو جاتے ہیں کہ یہ ہماری غلطی ہے. کیونکہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ پہلی بات یہ کہ ہم غلطی مانتے ہی نہیں، اور اگر دل سے مان بھی لیں زبان سے نہیں اقرار کرتے. ہم کہتے کیوں، اس سے تو ہماری شان میں فرق آ جائے گا، کیونکہ اس سے اپنی ذات کو ٹھیس لگتی ہے نا، انا مجروح ہوتی ہے. لیکن جو اپنے کو نقصان دے سکتا ہو وہ اللہ کی نظر میں چنا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ صحیح عدل کرنے والا بندہ ہے کہ جو میری خاطر اپنی پرواہ نہیں کرتا اور اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے، جھک جاتا ہے، رو کر اپنے گناہ کو مٹا لیتا ہے. گناہ دھونے کے لیے نا آنسو چاہیے، جیسے جسم پر میل لگ جائے پانی چاہیے ہوتا ہے نا دھونے کے لیے، ایسے ہی گناہ دھونے کے لیے آنسو چاہیے ہوتے ہیں. تو جس کے آنسو شرمندگی سے بہے اللہ کے سامنے اور غلطی مان جائے تو وہ اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الخطاؤن التوابون، بہترین خطا کار کون ہے؟ جو توبہ کرنے والے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم سے غلطی نہ ہو، ہوگی، لیکن غلطی کے بعد معافی مانگنا پہلے سے بھی درجہ بلند ہو جاتا ہے. اس کے مقابلے میں شیطان نے غلطی نہیں مانی تھی، اس نے کیا کیا تھا، انا خیر منہ، میں کیوں جھکوں انسان کے آگے، میں اس سے اچھا. تکبر کا شکار ہو گیا تھا، انا کا شکار، میں جھکوں، میں نہیں مانوں گا. اس نے قیامت تک کے لیے مہلت مانگی، اکڑ گیا، جھکا نہیں. تو اب دو ہی رویے ہیں غلطی کے بعد، یا شیطانی رویہ یا انسانی رویہ. اور خاص طور پر اگر تکلیف کسی بندے کو پہنچائی ہے تو اس سے معافی مانگنا یہ زیادہ مشکل ہوتا ہے. چلے کوئی نماز چھوٹ گئی ہے کچھ، تو اس میں تو اکیلے اللہ تعالیٰ کو پتا ہے نا، کسی اور کو کیا پتا، تو وہ تو چپ چپ آ جاتا ہے. لیکن اگر کسی سے لڑائی ہو گئی ہے یا کچھ کمی بیشی ہو گئی ہے، بہن بھائیوں سے ہوگی، شوہر بیوی کے درمیان ہوگی، تو اس وقت کہہ دینا کہ معاف کر دے میری غلطی تھی، یہ بڑی عظمت کی بات ہوتی ہے. اور اس سے انسان کی قیمت گھٹتی نہیں ہے، بڑھتی ہے. حدیث میں آتا ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے جھکتا ہے، تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ اس کو بلندی دیتا ہے. ونوحاً، اور نوح علیہ السلام کو چن لیا، کیوں؟ استقامت کا پیکر تھے، 950 سال تبلیغ کی، لوگوں نے بہت ستایا، لیکن کبھی یہ نہیں کہا اللہ میں تھک گیا ہوں اب تو بس، کبھی نہیں کہا. ہم تو تھوڑا سا کام کر لیتے ہیں، کوئی نہیں مانتا ہوگا توبہ، آج کے بعد جو میں بتاؤں اس کو، پھر ہمیں کیسے چنے اللہ کہ جو ہر تھوڑی دیر بعد کام چھوڑ کے بیٹھ جائے. اس لیے اللہ تعالیٰ چنتا ہے ان لوگوں کو جن کے اندر استقامت ہوتی ہے. آپ دیکھیں نا، مسئلہ جب میں یہاں پاؤں رکھ رہی تھی تو میں ہلکا سا پہلے رکھ کے دیکھا کہ یہ میرا بوجھ اٹھائے گا، ایسا تو نہیں کہ یہ میرے ساتھ ہی نیچے جائے. تو ہم بھی جب کسی پہ کوئی بوجھ ڈالنے لگتے ہیں تو پہلے دیکھتے ہیں اس پہ رکھ سکتے کہ نہیں، پھر رکھتے ہیں. ایسے ہی اللہ جب بندوں کو ذمہ داری دیتا ہے نا تو پہلے دیکھتا ہے یہ اٹھائے گا کہ نہیں. اٹھانے کا جس کے اندر مادہ ہو اللہ اس کو دیتا ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اگر ہمارے اندر نیکی کی محبت ہوگی نا، شوق ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور توفیق دے گا. کیونکہ جب نیکی کرتا ہے تو انسان کو کوشش محنت کرنی پڑتی ہے نا، اور توفیق ہوتی ہے. وعلی ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام کی آل کو چن لیا، صرف ان کو نہیں، ان کی تو آل بھی چنی گئی. یہ کتنی بڑی بات ہے، آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کو تو چنا، یہاں ان کی آل بھی چنی گئی. بعض قربانیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو اس طرح قبول ہو جاتی ہیں کہ نسلوں تک اثر جاتا ہے. یاد ہوگا وہ جس بچی نے دودھ میں پانی ملانے سے اپنی ماں کو روکا تھا، اسی کی نسل سے حضرت عمر بن عبد العزیز پیدا ہوئے تھے، نسلوں تک اثر گیا. یہ عورت کی نیکی تھی. تو یہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کیوں چنے گئے؟ بچپن میں توحید کا دعویٰ کیا، پورا معاشرہ ایک طرف، ساری دنیا ایک طرف، ابراہیم علیہ السلام ایک طرف. انہوں نے یہ نہیں کہا ہائے ہم کیا کریں،
ماحول ہی بگڑا ہوا ہے اس دور میں تو ڈیک بننا ہی مشکل ہے, چلو ہم بھی ساتھ مل جاتے ہیں. نہیں, یہ نہیں کیا. دنیا جاتی جدھر جائے مجھے تو اللہ کے دین پہ قائم رہنا, اس جذبے سے بندہ چنا جاتا ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جب بڑے ہوئے اور انہوں نے وہ بت توڑے تو باپ بھی ناراض ہو گیا, اور کہتے ہیں روایات میں آتا ہے کہ باپ ان لوگوں میں شامل تھا جو ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے لکڑیاں ڈھو ڈھو کے لا رہے تھے, کیونکہ بہت زیادہ لکڑیاں کاٹ کے بہت بڑا الاؤ جلانا پڑا. سارا علاقہ مل گیا, سب شامل ہو گئے, باپ بھی شامل ہو گیا, اور باپ نے بیٹے کو دھمکی دی تھی کہ میں تجھے سنسار کر دوں گا ورنہ چلے جاؤں یہاں سے, تاکہ اللہ کی خاطر وطن چھوڑ دیا. اللہ تیرے دین کو نہیں چھوڑ سکتا, ماں باپ چھوڑ سکتا ہوں, گھر چھوڑ سکتا ہوں, وطن چھوڑ سکتا, سب دنیا چھوڑ سکتا ہوں, تجھے نہیں چھوڑ سکتا. یہ جذبے کی بات ہوتی ہے, اور ہم چھوٹی چھوٹی بات پہ کہ وہ لوگ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں, ہم پردہ کیسے کریں, تو پھر اس طرح تو کام نہیں چلتا نا. ہمارے لوگ کیا کہیں گے, اس میں شادی میں یہ کپڑے پہن رکھے تھے, ساری دنیا سے پردہ کریں گے اور شادی والے دن سب اتار کے رکھ دیں گے جیسے خدا وہاں موجود نہیں. تو اس طرح لوگوں کے ڈر سے اپنے آپ کو بدل لینے والے, لوگوں کے لیے نیکی کرنے والے اور لوگوں سے ڈر کے نیکی چھوڑ دینے والے, اللہ کو ایسے کچے لوگ نہیں چاہیے. پھر کیا ہوا, دین کی دعوت دیتے دیتے جب وہ اپنی بیوی اور بچے کو مکہ لے گئے, اللہ کے حکم سے وہاں لے گئے, دور کئی سو میل دور, چھوٹا تھا بچہ ابھی دودھ پیتا جیسے, اس کو اور ماں کو تنہا ویرانے میں چھوڑ دیا. بڑھاپے میں اللہ نے بچہ دیا تھا, کہتا ہے الحمدللہ الذی وهب لی علی الکبر اسماعیل, اللہ کا شکر جس نے بڑھاپے میں مجھے یہ بچہ دیا. آپ خود سوچے کہ جیسے کسی کی کہتا ہے نا کہ سیکتے ہیں کی اولاد, کہ ساری زندگی انتظار کرے انسان اور پھر بڑھاپے میں جا کے بچہ ملے, اور پھر اللہ حکم دے اس کو چھوڑا اور واپس آ جاؤ, اور وہ چھوڑ دے اکیلے, کوئی اور تیسرا نہیں, ماں ہے اور بچہ. اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ عورت بھی کتنی عظیم تھی کہ جس نے اپنے شوہر سے تعاون کیا, بس اتنا پوچھا اللہ کا حکم, کہا اللہ کا حکم, بس اللہ کا حکم, پھر وہ ضائع نہیں کرتا ہوں جاؤ تم. ہمارے شوہر دو دن کے لیے کہیں گے, ہم کہتے ہیں ہائے سبزی کون لائے گا, ارے فلانی چائے کون لائے گا, یہ کیسے ہوگا, وہ کیسے ہوگا, نہیں نہیں تم نہ جاؤ, کسی نیکی کے کام کو نکلے. لیکن کہتے اللہ کا حکم ہے, ٹھیک اللہ ہماری حفاظت کرے گا. وہ چلے جاتے ہیں, تنہا وہاں ہوتی, بچہ ایڑیاں رگڑتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان ایڑیوں کے رگڑنے سے پانی پیدا کر دیتا ہے. ہم جتنی مرضی ایڑیاں رگڑے پانی نہیں آتا کہیں, کیوں, ہمارا وہ خلوص ہی نہیں, وہ قربانی جو نہیں. مرضے تو ان سے ہوتے ہیں نا کہ جو اللہ کے راستے میں قربانی کرے. بہرحال پھر کئی سال بعد واپس جاتے ہیں جب اسماعیل جوان ہو چکے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں نا بچے جب جوان ہو جاتے تو ماں باپ کی آنکھوں کتنی ٹھنڈک ہوتی ہے, شکر ہے جوان ہوئے. اللہ تعالیٰ خواب میں دکھاتے ہیں کہ بیٹے کے گلے پہ چھری پہن. ابراہیم علیہ السلام خواب دیکھتے ہیں تو بیٹے سے کہتے ہیں بیٹا میں نے اس طرح اللہ کی طرف سے اشارہ پایا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. تو بیٹا کہتا ہے ابا جان جو حکم ملا کر دوں, آپ مجھے صبر والا پائیں گے. فلما اسلما, دونوں نے اپنا آپ اللہ کے حوالے کر دیا. وَتَلَّهُ لِلْجَمِيلِ, اور پیشانی کے بل اس کو لٹا دیا. وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابراہیم, آنکھوں میں پٹی باندھی اور چنی پھیر دی. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, اللہ نے کہا کہ دمبا, اور اس کو بچے کو بچا لیا, ایک بڑی قربانی دے کے اسے دیے میں اس کو بچا لیا. قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا, خواب میں بھی اشارہ ہو گیا تو بیٹا جیسی وہ چیز جو بڑھاپا میں ملی تھی اس کے اوپر چھری پھیرنے کو تیار ہو گئے. اللہ کا حکم, جو اللہ نے مانگا دے دیا اور کبھی شکوا نہیں کیا. ذرا ہمارا حال دیکھیں کہ اگر زندگی میں عام طور پر ہمارے معاشرے میں کسی عورت کا بچہ فوت ہو جائے, کیا کیا حال کرتی ہیں عورتیں, کیسی کیسی باتیں کرتی ہیں. پچھلے سال کی بات ہے, ایک عورت تھی ہمارے جاننے والے نے بتایا کہ اس کا بیٹا اچھا خاصا بڑی عمر کا تھا, کافی عرصے سے بیمار تھا, فوت ہو گئی. اس نے اتنا شور ہنگامہ کیا, کہنے لگی اے اسرائیل میں تجھے چھوڑوں گی نہیں, تو نے میرا بچہ کیوں. خود سوچے تو اللہ کو چیلنج کرنا, اسرائیل اپنے حکم سے تھوڑی آتے ہیں, اور ہم کون ہیں اسرائیل کو پکڑنے والے, پکڑ سکتے نہیں پکڑ سکتے, تو جہالت کی باتیں ہیں نا. تو اللہ کے فیصلے میں راضی ہو جانا کہ اللہ کا حکم تھا قبول کر لینا, یہی اصل ایمان ہے. ایسے ہی لوگ معاشرے کے اندر نیکی کے چراغ ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دل چھوڑ کے بیٹھ جانا, حال دوائی ڈال دینا,
بے صبری کرنا، زبان سے بری باتیں نکالنا شروع کر دینا، اس میں تو اجر کوئی نہیں ہوتا. اجر تو ہوتا تکلیف آ جائے تو پھر ضبط کر لے انسان. تو اللہ نے ان کی قربانیوں کا صلہ کیا دیا، صرف ان کو نہیں ان کی آل کو بھی چنا. ایک بیٹا حضرت اسحاق علیہ السلام سے بنی اسرائیل کی غز نظر اٹھی، اسماعیل علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور آج ہم آپ ہی کی امت ہیں. کس کی قربانیوں کا نتیجہ؟ ایک شخص کی قربانی. اسی لیے اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو قرآن پاک میں فرماتے ہیں، کہا ابراہیم امت قانتا، پوری امت تھے، تابعدار تھے. اور کس کو چنا ہوا؟ آل عمران، آل عمران کو چنا. اب یہ چننا جو ہے نا، پہلے تو سب مردوں کے قصے تھے، یہ ہے عورت کا قصہ. موضوع ہے نا کہ عورت کیا کردار ادا کر سکتی. اب یہاں سے آپ دیکھیں گے کہ عورت نے کیا کردار ادا کیا، آل عمران کی کیا خوبی تھی. عمران جو تھے یہ فوت ہو گئے تھے خود، اور جب فوت ہوئے تو بی بی حاملہ تھی. ان کی بی بی کا نام تھا حنہ بنت فاقوز. شوہر فوت ہو گئے، اس قالت امرأت عمران، کہنے لگی عمران کی بیوی بی، ربی اے میرے رب، انی نظرت لکا، میں تیری نظر کرتی ہوں، ماں فی بطنی، جو میرے پیٹ میں، میں تیرے نام پہ وقف کرتی ہوں، محرمن آزاد ہوگا، میں اسے اپنی کوئی خدمت نہیں لوں گی، اپنا کوئی کام نہیں لوں گی، خود کوئی فائدہ نہیں اٹھاؤں گی، اسے تیرے نام پہ وقف کر دوں گی. اب دیکھیں کہ ہم نظر کب مانتے ہیں، جسے کو مصیبت آتی ہے کہتے ہیں یہ نظر مان لیتے ہیں، الٹی سیدھی جو آئے دل میں مان بیٹھتے ہیں، کبھی نہیں سوچتے کہ یہ ماننی بھی چاہیے کہ نہیں. عام حالات میں جب ہر چیز ٹھیک جا رہی ہے، کبھی کوئی نظر مانی کہ اللہ میں یہ نیکی کا کام کروں گی، یہ کروں گی، دنیا کے کام کرنے کے خوب ذہن میں منصوبے کرتے رہتے ہیں، لیکن دین کے لیے قربانی کا کوئی منصوبہ وہ تو کم ہی ہوگا کبھی. بہرحال بیوہ عورت نظر مان رہی ہے، کس بات کی؟ کہ جو میرے پیٹ میں وہ تجھے دوں گی. شوہر تو تو نے خود لے لیا، پیٹ کا بچہ میں خود دوں گی، سب سے پیاری چیز دے رہی. اچھا ہم کبھی نظر مانے بھی نا کچھ صدقے کی، کوئی خیرات کی، کچھ دینے کی، تو جو سب سے گھٹیا قسم کی چیزوں کی کہ چلو یہ اللہ کے رستے میں دے دیتے ہیں، لیکن یہ عورت سب سے اعلیٰ ترین چیز اللہ کی نظر کر رہی ہے. کیونکہ اولاد سے پیاری تو کوئی چیز نہیں ہوتی نا، ہر چیز سے زیادہ پیاری چیز عورت کو اولاد ہوتی ہے، اور خصوصاً جب شوہر فوت ہو جائے اس وقت. کہتے محررن آزاد ہوگا، یعنی میری خدمت سے آزاد ہوگا، تیرے دین کا کام کرے گا. فتقبل منی، تو مجھ سے قبول کر لے، تو قبول فرما. انک انت السمیع العلیم، بے شک تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما ودعتھا، اب کچھ عرصے کے بعد بچہ پیدا ہوا، جب اس نے جنم دیا، قالت بولی رب انی ودعتھا امسا، اللہ میں نے تو یہ لڑکی جنم دی. ان کا خیال تھا کہ بیٹا ہوگا اور وہ اللہ کے دین کی خدمت کرے گا، شاید نبی بن جائے، شاید کوئی بہت بڑا نیکی کا کام کرے، میرے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. ظاہر ہے جب شوہر نہ ہو تو عورت یہ سوچتی ہے کہ دنیا میں تو کچھ نہیں دیکھا، چلو آخرت تو بنے. کیونکہ جب شوہر ہوں، بچے ہوں، گھر ہوں تو انسان کو دنیا زیادہ سوچتی ہے. تو جب یہ چیزیں کوئی ایک اللہ نے لے دی، پھر انسان کا دل ویسے بھی اللہ کی طرح مائل ہو جاتا ہے، پھر انسان سوچتا ہے چلو کچھ اور کمائے آخرت کو. اب یہ کہ وہ بیٹی ہو گئی، پریشان ہو گئی، کہنے لگی قالت ربی انی ودعتھا انثیٰ، اللہ یہ تو بیٹی کو جنم دیا میں نے، یہ کیا ہوا؟ واللہ اعلم بما ودعت، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ کو خوب پتا ہے اس نے کیا جنم دیا، کیا پیدا ہوا ہے، اللہ کو سب پتا ہے. اللہ نے تو نظر بھی قبول کر لی اور اللہ کو یہ بھی پتا کہ بیٹی ہوئی ہے. اب آپ دیکھیں ایک عورت نظر مان رہی ہے دین کی خدمت میں، یہ عورت کا کردار ہے کہ اپنی نیک صالح اولاد پیدا کرے اور اس کے لیے نیت یہ رکھے کہ اس سے میں دین کا کام بھی لوں گی. ایسے لوگ چنے بھی جاتے ہیں اور ایسے ہی لوگ معاشرے میں کوئی تبدیلی لاتے ہیں. دنیا کے لیے جینے والے تو بہت ہیں، لطف تو اس زندگی میں جو اللہ کے لیے ہو. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى، اللہ نے کہا پریشان نہ ہو، لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا، میں نے اس لڑکی سے جو کام لینا وہ لڑکا کر ہی نہیں سکتا. اور یہ حقیقت ہے نا، لڑکا ماں نہیں بن سکتا نا، اللہ نے یہاں کچھ بڑا اور کام لینا تھا. عام طور پہ ہمارے یہاں لڑکیاں بڑا افسوس کرتی، کاش میں لڑکا ہوتی تو میں یہ کرتی، میں وہ کرتی. ایسا نہیں سوچنا چاہیے کبھی بھی، اللہ کے فیصلے کو قبول کرنا چاہیے. اچھا ہمارے یہاں کوئی لڑکی پیدا ہو جائے تو آفت آ جاتی، لڑکی بڑی ہو جائے تو ایک آفت ہے.
ہر معاملے میں لڑکی کو ٹھکرایا جاتا ہے کہ یہ تو صرف ببال جان ہے, فائدہ کچھ نہیں. لیکن ان آیتوں سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے راستے میں عورتوں نے بھی قربانی کی اور اللہ نے قربانی قبول کی اور اس پہ صلہ بھی دیا, عزت بھی دی, نام بھی دیا. پورے قرآن میں صرف ایک ہی عورت کا نام آتا ہے, وہ حضرت مریم ہے, جس عورت کو اللہ نے چن لیا. جہاں اور پیغمبروں کے نام کی صورتیں, وہاں حضرت مریم کے نام کی صورت بھی ہے سورہ سپارے میں. وہ کہتی ہیں وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمُ, اور میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے. مریم عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے عبادت گزار, خدمت گزار, اللہ کی عبادت کرنے والی اور بندوں کی خدمت کرنے والی. اور ایک اچھے انسان کی یہی دو خوبیاں ہیں کہ اپنے وقت پہ نماز بھی پڑھے اور بندوں کے حق بھی دے. یہ نہیں کہ اگر نمازوں کا ہوا تو بندوں کو بھول گئے یا بندوں کی خدمت میں لگا تو نمازیں بھول گئے. ہم تو ایک طرف ہوتے تو دوسری ہم سے رہ جاتی ہے. یہ دین مکمل دین نہیں ہے. اللہ کا پسندیدہ دین کیا ہے؟ جس میں دونوں چیزیں ہوں. وہ ان نہیں سب میں دہا مریم. اچھا, یہاں سے ایک اور پتہ چلتا ہے کہ اولاد کا اچھا نام رکھنا بھی ماں باپ کی ذمہ داری. اور پھر یہ کہ ماں بھی نام رکھ سکتی, انی سمئی دہا مریم وہ انی اوئی دہا بکا و ذریتہا من الشیطان الرجیم, اور میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے بچا کر اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کو کچوکا لگاتا ہے سوائے مریم اور اس کے بیٹے, کیونکہ ان کی ماں نے دعا کی تھی کہ اللہ میں سے شیطان سے بچاتی. یہ ہوتی ہے نیک لوگوں کی خصوصیت کہ وہ اپنی اولاد کی پیدائش کے وقت سوچتے ہیں یا اللہ اب اسے شیطان سے بچا کے رکھنا اور اس کی نسلیں بھی بچانا. ہم میں سے کتنی مائیں ہیں جو سوچتی ہیں یا اللہ ہمارے بچوں کو شیطان سے محفوظ رکھنا. ہم گرمی سے تو بچاتی ہیں, سردی سے بھی بچاتی ہیں, بیماری وبا سے بھی بچانے کی کوشش کرتی ہیں, لیکن ان کا ایمان جائے, دین جائے, اخلاق خراب ہو, اس کی ہم کو کبھی فکر نہیں ہوئی. سارا دن ٹیلی ویژن کے آگے بیٹھے رہے, ہمیں کوئی پرواہ نہیں. شیطان کی جو آواز ہے موسیقی اور شیطان کے جو طریقہ کار ہے جسے قرآن میں لہو الحدیث کہا گیا, وہ ہم بچوں کو اپنے پیسوں سے خود خرید کے گھر میں لا کے دیتے. دیکھو اس کو شیطان سے بچانے کی بجائے خود شیطان کا ماحول اور شیطان کی چیز. ارے یار, گھر گھر میں کارٹون لگے ہوئے ہیں. حالانکہ بچپن میں اگر کسی شیطان کا چہرہ تصور میں آیا تو شاید ایسے کارٹونوں جیسا ہی آتا ہوگا, جب کارٹون نہیں بنے تھے. اب جب بن گئے تو ہر بندہ شیطانی ہے, بڑا چھوٹا کارٹون دیکھیں. دیکھا, میں دوائی دے رہا کارٹون کا, اس کو بھی کلمہ تو شاید پورا نہ ہو سکے لیکن کارٹون کا اس کو بھی پتا. چل الحمدللہ. لیکن عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کو نماز, کلمہ, ان چیزوں کا کم ہی پتا ہوتا ہے, لیکن کارٹون اور اس طرح کی ہر چیز جو ہے وہ شوق سے دیکھتے ہیں, جانتے ہیں. گھر گھر میں یہ سب کچھ موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا تھا, سورت بنی اسرائیل کی آیت نمبر 64 ہے, جو شیطان نے کہا تھا نا کہ مجھے مہلت دی جائے میں اس انسان کو بہکاؤں, تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے تجھے مہلت, واستفزز من استطعت منہم بصوتک, پھسلا لے ان میں سے جس جس کو تو چاہے اپنی آواز کے ساتھ. تو شیطان کی آواز کیا؟ عبداللہ بن عباس نے کہا گانا, موسیقی. یعنی آپ دیکھیں کہ کسی جھگی میں بھی چلے جائیں نا, کھانے کو نہیں ہوگا لیکن ویڈیو ڈش وغیرہ ہوگی وہاں بھی. جھگیوں تک میں ڈشیں لگی ہوئی ہیں, کیبل لگے ہوئے ہیں, سی ڈیز موجود ہیں, طرح طرح کی لیٹسٹ گانوں کی آڈیو ویڈیو موجود ہیں. یہ کس کی ذمہ داری؟ ماں کی نہیں. سالے معاشرہ کیسے تکمیل پائے گا جب ماں اپنے بچوں کو یہ چیزیں خرید کر دیں, یا جو خرید کے لائے تو وہ ہم کو نہ سمجھائیں کہ یہ نہیں خریدنا, کچھ اور خریدو. آخر بچے ماں کی گود میں ہی بنتے ہیں, کوشش کرنی پڑتی ہے, محنت کرنی پڑتی ہے, پھر آگے قسمت کو مانے یا نہ مانے, لیکن پہلے ذمہ داری ماں کی ہے. باپ کی بھی کام ہے کہ سارا دن باہر کمائی کرنے کو. تو یہ سب کچھ ہم اپنے پیسوں سے اپنے بچوں کو بگاڑنے کے لیے خود لا کر دیتے ہیں. تو یہاں پر وہ کیا کرتی؟ یا اللہ میں اس بچے کو شیطان کے وار سے بچاتی, میں تیرے حوالے کرتی ہوں, اس کو بچا کے رکھنا. ایسے لوگ چنے جاتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے؟ فتقبلها ربها بقبول حسن, آخر کار اس کے رب نے اس لڑکی کو بخوشی قبول فرما لیا. وأنبتها نباتا حسنا, اور ایک اچھی لڑکی بنا کے اس کو اٹھاتے ہیں, بہت اچھے اخلاق والی, دیندار, نیک. کیونکہ ماں نے بچپن سے کوشش کی کہ یہ شیطانی وار سے دور رہے.
اچھا ہمارے یہاں یہ ہوتا بچہ کھانا نہ کہتے چلو جلدی سے ٹی وی لگا دو کھانا کھا لے. میں نے دیکھا بعض گھروں میں چھوٹے چھوٹے بچے جو بیٹھ نہیں سکتے نا, ماں تکیے کے ٹیر لگا کے ٹیلی ویژن کھول کے ان کو دے دیتی اور خود ٹیلی فون کریں گی ادھر ادھر اور کام کریں گی کہ بچہ بیٹھا ہے اس کا انتظام ہو گیا. یعنی گود کے بچوں پر بھی شیطان کے حوالے ہم نے کر دیا, دیکھتے رہے جو کچھ. اور ہم کہتے اس کو کیا سمجھ آئی, اس کو سب سمجھ آتی, وہ سب تصویریں ذہن کے اندر بیٹھتی چلی جاتی. بچے کا ذہن صاف پلیٹ کی طرح جو کچھ دیکھتا ہے جو اس کے کانوں سے سنائی دیتا ہے وہ سب اس کے دل میں بیٹھتا چلا جاتا ہے. اللہ کی بات سنانے سے پہلے تو ہم اس کو موسیقی سناتے ہیں, پھر دل پہ اللہ کی بات اثر کہاں سے کرے گا؟ کیوں کہا گیا پیدا ہوتے ہی بچے کے کان میں اذان دو کہ اللہ کا نام پہلے سنے. اس کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہم کیا سنا رہے ہیں اس کو, لیکن اس کا دل محسوس کرتا ہے. تو اگر اذان محسوس کرتا ہے تو موسیقی سے کیا کوئی اثر نہیں لیتا؟ پھر اس کے بعد وکفلہا زکریا, زکریا علیہ السلام نے اس کی کفالت کی. کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا, جب کبھی زکریا علیہ السلام اس کے پاس محراب میں داخل ہوتے تو وہاں رزق پاتے. یہ نیک لڑکی جو شیطانی واروں سے بچ کے عبادت میں لگی رہی, تو جب ان کو انہوں نے ہیکل میں بھیج دیا عبادت گاہ میں, جس طرح ہمارا خانہ کعبہ ہے نا, تو ایسے ہی بنی اسرائیل کے لیے کیا تھا, ہیکل تھا عبادت گاہ. تو وہاں کمرے بنے ہوئے تھے لوگوں کے عبادت کے, جیسے اعتکاف بیٹھتے ہیں نا لوگ ہمارے, صرف رمضان میں تو وہ سال بھر وہ عبادت کرتے تھے. تو وہاں عورت کسی کا تو کوئی کمرہ نہیں تھا, تو پہلے تو انہوں نے انکار کر دیا. پھر جب ان کی ماں نے کچھ خوابیں اپنی سنائی تو ایک سے ایک آگے بڑھ کے اس بچی کو لینے لگا, پھر آپس میں جھگڑنے لگے. اس کا بھی قرآن میں ذکر آتا ہے کہ آپ کو نہیں معلوم جب وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے کہ اس بچی کی پرورش کون کرے گا, قرآن زکریا علیہ السلام کے نام نکل آیا. وہ جاتے اور خبر لے کے آتے, کیونکہ باپ تو بہت ہو چکا تھا نا, تو یہ خالو تھے تو یہ خبر لیتے تھے. جب کبھی جاتے تو وہاں کھانے پینے کی چیزیں پائی جاتی, کہتے بے موسم کے پھل پڑے ہوتے تھے. دیکھیں نا ہم کہتے ہیں کہ لوگ اللہ کی خاطر قربانی کریں گے پھر کھائیں گے کہاں سے, ہم نے بچے خدا کی راہ میں دے دیے تو کمائیں گے وہ کہاں سے. لیکن آپ دیکھیں کہ پھر اللہ کہاں سے غائبانہ انتظام کرتا ہے. کہتے کال یا مریم و انا لکی حاضر, مریم یہ کہاں سے آتا ہے جو ہمیں کھانے کو باہر نہیں ملتا تو یہاں بیٹھ کے کھاتی ہے, یہ کون لاتا ہے تیرے لیے؟ قالت ہو من عند اللہ, کہتے یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو رہے تھے نا, تو کھجور اور پانی کا اللہ تعالیٰ نے بندوبست کیا تھا, تو یہاں رزق کا بندوبست. اکرمہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد صحیفے ہیں, کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے کتابیں آتی تھی پڑھنے کے لیے, اور وہ پوچھتے کہ یہ کیا ہے سب کچھ. وہ کہتی ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب. اللہ کے ہو کے تو دیکھ, اللہ والے تو بن کے دیکھو. آپ دیکھیں رزق اللہ کے ذمہ ہے, وہ ہم نے اپنے ذمہ لے لیا. عبادت ہمارے ذمہ ہے, وہ ہم نے چھوڑ دی. ہنالک دعا زکریا ربہ. اب آپ دیکھیں کہ ایک عورت کا توکل اللہ پہ, اور جس طرح اللہ اس کو رزق پہنچا رہا ہے, باپ نہیں بھائی نہیں کوئی نہیں, کوئی لانے والا نہیں کمانے والا نہیں کھلانے والا نہیں, خود غائبانہ طریقے سے پہنچ رہا ہے. تو ان کو دیکھ کے زکریا علیہ السلام کے دل میں خیال آتا ہے, حالانکہ وہ ایک نبی ہیں. قال ربی حبلی من لدنک ذریۃً طیبہ, وہاں دعا کرتے اللہ مجھے بھی اولاد دے. تو مریم کو یہ رزق دے سکتا ہے, مجھے بھی اولاد دے سکتا ہے, مجھے بھی اولاد دے, کیونکہ وہ بھی بہت بوڑھے ہو گئے. تو سورت مریم میں آتا واشتعل الرأس شیبا, میرا سر بڑھاپے سے بڑا گٹھا, ولم اکن بدعائک رب شقیا, لیکن تجھ سے مانگتے تو میرے رب کبھی میں نامراد ہوئی نہیں, ہمیشہ تو سنتا ہے تو سنے گا. لہذا اللہ تعالیٰ نے سنی اس کی دعا, انک سمیع الدعاء, فنادت الملائکہ, وہی فرشتوں نے پکارا. وہو قائم, اور وہ کھڑے تھے, یصلی فی المحراب, محراب میں نماز پڑھ رہے تھے. نماز میں خوشخبری آ گئی, ان اللہ یبشرک بیحیٰ, اللہ تجھے یحیٰ علیہ السلام کی خوشخبری دیتا ہے, اور بیٹا بھی کیسا, مصدقا بکلمۃ من اللہ, اللہ کے کلمے کی تصدیق کرنے والا. یہ عیسیٰ علیہ السلام اب حضرت مریم کو جو بیٹا آنے والا تھا اس کے لیے اللہ نے پہلے سے ہی سبب پیدا کر دیا کہ ایک نبی اٹھایا جو آنے والے ایک اور نبی کی خوشخبری دے گا, تصدیق کرے گا. وہ سیدن, اور سردار ہوگا, یعنی بڑی شان والا ہوگا. وہ حسورن, پاک دامن پاک باز ہوگا, کوئی غلط کام نہیں کرے گا. وہ نبین, اور نبی ہوگا, من الصالحین, صالح لوگوں. آپ دیکھیں نا
کہ جو لوگ نیکی کے ساتھ شغف رکھتے ہیں اور حقیقت میں نیک کام کرتے ہیں پھر اللہ ان کو ایسے نیکی کے اور موقع دیتا ہے کہ اولاد بھی دیتا ہے تو اتنی خوبیوں والی، نام بھی خود رکھ دیا اور جو کام ان سے لینے تھے وہ سب بھی بتا دیے، اور ان کی شان اور ان کی پاک بازی اور ان کی نبوت اور صالحیت ہر چیز کی بات پہلے کر دی، یہ سب کچھ اللہ نے دے کے پیدا کیا. قال ربی انا یکون لی غلام، لیکن میں ذرا حیران ہوں اللہ میرا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے، وقت بلغنی الکبر، میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں، امرأتی عاقر، میری بیوی تو بانجھ ہے. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء، فرمایا اللہ ایسے ہی جو چاہتا ہے کرتا ہے. قال رب اجعل لی آیا، اللہ میرے لیے کوئی نشانی، تو بات پکی ہونے کی کوئی نشانی. قال آیتک، فرمایا تیری نشانی، اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام، تین دن تک کسی سے بات نہ کر سکے گا، الا رمزا، مگر اشاروں سے، یعنی جب بچہ پیدا ہونے والا ہوگا تو تیری زبان بند ہو جائے گی، تو لوگوں سے بات چیت نہ کر سکے گا. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا، تو اس میں کیا کرنا، اپنے رب کو یاد کرتے رہنا بہت زیادہ. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ جب کوئی نعمت ملنے والی ہو تو اللہ کو اور یاد کرنا چاہیے شکرانے کے طور پر. وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، اور تسبیح کرتے رہنا صبح اور شام. ہم میں سے کتنی مائیں ہیں کہ ان کے بچے پیدا ہونے والے ہوں تو صبح اور شام اللہ کی تسبیح کریں اور ذکر کریں. آپ کو پتا ہے نا کہ معاشرہ جو بنتا ہے نا افراد سے بنتا ہے، افراد ماں کی گود میں پلتے ہیں، ماں صالح ہوگی، نیک ہوگی، نیک بچے جنم دے گی، نیک معاشرہ پیدا ہوگا. تبدیلی صرف باہر سے نہیں آتی، تبدیلی اندر سے آتی ہے. عورت نیک ہوگی، اسی لیے کسی عیسائی کا قول ہے، وہ اپنے طور پہ سوچتے ہیں اپنے عورتوں کے لیے، وہ کہتے ہیں کہ ایک عورت کو پڑھانا 100 مردوں سے بہتر ہے. ایک عورت اگر دین پڑھے گی نا، اسی لیے آپ دیکھیں کہ ان کے ہاں تبلیغ میں عورتیں بھی بہت کام کرتی ہیں، کیونکہ مرد تو کسی ایک کو بتائے گا نا، تو عورت جن بچوں کو لے کے اٹھے گی، مثلا ایک ماں کے 5 بچے ہیں اور 5 کے 5 وہ تربیت دے رہی ہے، تو خود سوچے گی کتنی سالے نسل جنم دے گی، 5 خاندان سنوریں گے. پھر کیا ہوتا ہے کہ صبح شام رب کی تسبیح، ویسے عام حالات میں بھی ہم کو صبح شام تسبیح کرنی چاہیے. سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، دو کلمے اللہ کو بڑے پیارے. خفیفتان علی اللسان، بولنے میں بہت آسان ہے، ہلکے. ثقیلتان فی المیزان، میزان میں بہت بھاری ہے ان کا وزن. سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم، کچھ مشکل نہیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے گھر کے کام کاج کرتے کچھ بھی کرتے جاؤ، کبھی اپنی زبان کو خالی نہ چھوڑے. قیامت کے دن انسان اس وقت پہ حسرت کرے گا، پریشان ہوگا کہ ہائے یہ میں نے چھوڑ دیا، یہ تو موقع تھا میرا اپنے درجے بلند کرانے کا، میں نے ذکر کے بغیر چھوڑ دیا، غفلت میں بسر کر دیا. اب کیا ہوتا ہے، مریم جوان ہو جاتی ہیں، بڑی ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ فرشتے بھیجتے ہیں ان کی طرف. اس قالت الملائکۃ یا مریم، فرشتے آ کے کہتے ہیں اے مریم، ان اللہ اصطفاکی، اللہ نے تجھے چن لیا. یعنی ماں کی نظر تھی، ماں کی دعا تھی، ماں کی کوشش تھی، تربیت ایسے ماحول میں ہوئی، لیکن ایک وقت لگا کہ اللہ نے چن لیا. کس لیے؟ اپنا کام لینے کے لیے. وطہرکی، اور تجھے پاک کیا. اصطفاکی علی نساء العالمین، اور تجھے تمام جہان کی عورتوں کو چن لیا. آج کی عورت کیا سوچتی ہے کہ وہ کس میں چنی جائے حسینہ عالم بننے کے لیے؟ اخباروں میں تصویریں دیکھتی ہیں نا لڑکیاں، یہ حسینہ عالم چنی گئی ہے. اپنی شکل دیکھیں گے، ہم تو نہیں اس قابل کہ ہم بھی چنے جائیں. کس چیز میں ہم چنے جانے کی تمنائیں کرتے ہیں؟ ہمارے آئیڈیلز کون ہیں؟ ہماری لڑکیاں کیا سوچتی ہیں کہ وہ کیا بنے بڑے ہو کر، کس کو فالو کریں، کس کو کاپی کریں؟ لیکن دنیا بھر میں بھی کوئی چن لیا جائے، حسینہ عالم کا بھی ووٹ لگ جائے اس کے ماتھے پہ، لیکن جب تک اللہ کی نگاہ میں کوئی مقام نہیں تو کچھ بھی نہیں. اصل مقام رب کی نگاہ میں ہونا چاہیے، وہاں چنے جائیں، وہاں قدردانی ہو جائے، وہاں قبولیت ہو جائے. ان اللہ اصطفاکی وطہرکی اصطفاکی علی نساء العالمین. اب چنے گئے تو اب کیا کرو؟ یا مریم اقنتی لربی کی، اپنے رب کے آگے جھک جاؤ، فرما برداری کرو، تابے داری کرو. چنے ہوئے لوگوں کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کے تابے دار ہوتے ہیں، اللہ کی فرما برداری کرنے والے ہوتے ہیں. مسجدی، اور سجدہ کر، ورکائی مار راکین، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر. یعنی اجتماعی عبادت کی طرف بھی اشارہ ہے،
ظاہر اور معاشرہ رکوع کرے گا تو ساتھ رکوع کریں گے نا. ایک نیک عورت کی خوبی کیا ہے, جیسے حدیث میں آتا ہے نا کہ جو عورت پانچ وقت کی نماز پڑھے, رمضان کے روزے رکھے, اپنی عزت اور آبرو کی حفاظت کرے, اپنے شوہر کی اطاعت کرے, وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے. یہ نیک عورت کا کردار بتایا گیا کہ اپنے رب کی بھی عبادت کرے اور اپنی نگاہوں کی حفاظت, اپنی عزت کی حفاظت. آج دیکھیں آپ مسلمان عورت کو کیا ہو گیا ہے, حجاب کا کیا حال ہو گیا ہے, گلی بازاروں میں مسلمان عورت کس طرح بے حجاب نظر آتی ہے. حالانکہ عورت کو اللہ نے چھپنے کے لیے کہا اس لیے کہ بڑی قیمتی چیز ہے, جتنی قیمتی چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہم چھپا چھپا کے رکھتے ہیں. لیکن آج عورت یہ سمجھتی ہے کہ شاید وہ بہت پڑھ لکھ جائے گی اور مرد کے مقابلے میں آ جائے گی اور خود کمانے لگے گی اور مرد کی محتاج نہیں رہے گی تو پھر اس کی بہت عزت بنے گی. ہرگز نہیں. ٹھیک ہے پڑھائی اچھی چیز ہے, لیکن جتنا بھی عورت پڑھ لے اس کی ذمہ داریاں ماں کی حیثیت سے, بیوی کی حیثیت سے ختم نہیں ہوتی. اس سوچ نے عورت کے لیے سخت نقصان پیدا کیا, کیونکہ عورت کی عزت اسی میں ہے. قرآن میں جیسے فرمایا فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ, نیک عورتیں فرما بردار ہوتی ہیں, اللہ کی بھی اور اپنے شوہر کی بھی اطاعت گزار ہوتی ہیں. عورت کی عزت اس کے شوہر کی تابعداری میں ہے, فرما برداری میں ہے. اور حافظات للغیب بما حفظ اللہ, اپنی عزت عصمت کی حفاظت کرنے میں ہے, اپنی شرم و حیا کی حفاظت کرنے میں ہے. تو سالے معاشرے کے لیے عورت کی ذمہ داریاں پھر کیا ہوئی؟ نمبر ایک, اپنی ذاتی تعلیم و تربیت کا اہتمام, نیکی اور تقویٰ, نماز روزے کی پابندی, اپنی شرم و حیا کی حفاظت, شادی کے بغیر کسی مرد سے کوئی تعلق نہ ہو, نہ کوئی دوستی کا, نہ کوئی ٹیلی فون پہ, نہ کوئی کسی اور قسم کا, کیونکہ ہمارے معاشرے میں اس قسم کی کئی طرح طرح کی خرابیاں گھروں میں پھیل گئی. پھر اسی طرح یعنی ذاتی اصلاح, ذاتی تربیت, عبادت کا اہتمام, اپنے فرائض کی پابندی, اور دوسری اہم ذمہ داری آئندہ نسل کی تخلیق جو ہے اس میں نیکی کا رجحان. بچہ جب پیدا ابھی نہیں ہوا اس وقت سے نیک بچے کی دعا, جیسے زکریا علیہ السلام رب حب لی من الصالحین. تو معاشرہ صالح کیسے ہو سکتا ہے جب ماں یہ دعا مانگے کہ اللہ صالح اولاد دے, ماں کے اندر یہ شوق ہو صالح اولاد کا. تو ماں بننے کے وقت یا اس سے پہلے جب اولاد کی دعا مانگے تو صرف اولاد نہ مانگے, نیک اولاد مانگے. پھر اس کے بعد نیک اولاد کے ساتھ ساتھ اور کیا مانگے؟ شیطان سے حفاظت, اور نہ صرف یہ کہ دعا بلکہ کوشش بھی کہ بچوں کو ایک اچھا ماحول دے, ذکر, نماز. اور پھر اگلا حصہ معاشرے میں تعلیم, تبلیغ, تربیت, کیونکہ ہم اپنے بچوں کو کہاں تک بچائیں گے جو سارا ماحول خراب ہوگا. اس کے لیے بھی پھر انسان کو علم کی ضرورت ہوتی. لہذا جب تک شادی نہ ہو کم از کم اس وقت تک خاص طور پر, اور شادی ہو بھی جائے تو بعد میں بھی اپنے مطالعے کے لیے, قرآن پڑھنے کے لیے, سیکھنے کے لیے کچھ نہ کچھ وقت نکالے. ازواج مطہرات جو تھی وہ ہر روز عصر کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیم حاصل کرتی تھی. اسی طرح ازواج مطہرات نے دین کا علم حاصل کیا. حضرت ام سلمہ کے فتاوی کی تعداد جو ہے وہ ایک اچھی خاصی کتاب کی شکل میں ہے. تو یہ سب کام کس میں ہے؟ عورت کی ذمہ داریوں میں. یعنی صرف ذاتی تربیت نہیں, صرف گھر کی تربیت نہیں, بلکہ معاشرے کی تربیت بھی. کیونکہ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. مومن مرد اور عورتیں ایک دوسرے کے مددگار ہیں, نیکیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا کرے. اچھا میں دعا کرتی ہوں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ پاک جو کچھ پڑھا ہے اسے قبول فرما, جو سنا ہے اس میں جو بات تجھے پسند ہے ہم سب کو اس پہ عمل کی توفیق دے, جو تیری پسند نہ آئی ہو ہم سب کو اس سے دور کر دے, ہماری نیت کو صرف اپنے لیے خالص کر لے, ہمیں باعمل مسلمان بنا, ہمیں اپنا قرب نصیب فرما,
جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا انہیں اس کی بہترین جزا عطا فرما، جو لوگ یہاں تشریف لائے ہیں ان کا آنا قبول فرما، ان سب کو صحت اور تندرستی عطا فرما. یا اللہ ہم سب کے بچوں کو ہدایت دے، نیکی کی توفیق دے، برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تو ہمیں اپنا خالص اور نیک صالح بندہ بنا، ہم سب پر اپنی رحمتیں فرما، سب مسلمانوں کو اتفاق اتحاد عطا فرما. یا اللہ تو ہم سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.